You are watching Maulana Anees Bilgrami. Please subscribe. Also, don't forget to like, comment and share. Hazrat Muhtaram, hum aur aap alhamdulillah is waqt Masjid Amr Ibn al-As رضی اللہ تعالی عنہ میں موجود ہیں. یہ جامع مسجد سیدنا عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے مصر کی سرزمین پر سب سے پہلی بار بنائی تھی. فاتح مصر ہیں سیدنا عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ تعالی نے ان کے ذریعے پورے مصر کو فتح فرمایا اور حضرت سیدنا عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے مصر کی سرزمین پر سب سے پہلے اس جامع مسجد کو بنایا. اور اس کی خوبی یہ ہے, مصر کی سرزمین, افریقہ کے تپتے ہوئے صحرا, اور یہاں پر قبلہ رخ نکالنا, تو اس کے لیے 80 صحابہ نے کام کیا تھا. 80 صحابہ کی سعی پیہم اور جہد مسلسل کے نتیجے میں اس کا قبلہ متعین ہوا, اور الحمدللہ یہ وہ مسجد ہے کہ فاتح مصر نے اس مسجد کو بنایا بھی اور وہی اس کے پہلے امام بنے. سبحان اللہ. سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اس مسجد کے امام تھے, اور آپ کے علم میں غالباً وہ واقعہ ہوگا کہ جب خارجیوں نے 3 عظیم شخصیات کو بیک وقت قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا, ایک وقت ایک تاریخ, اس میں ان 3 عظیم صحابہ کو قتل کرنے کا منصوبہ خارجیوں نے بنایا تھا. سیدنا علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہ کو کوفہ میں, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دمشق شام میں, اور حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو مصر کی سرزمین پر اس مسجد میں قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا. ابن ملجم عبد الرحمن ابن ملجم خارجی, یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ پر حملہ کرنے میں اسی وقت کامیاب ہو گیا, اور سیدنا علی کرم اللہ وجہ شہید ہو گئے یہ کہتے ہوئے کہ فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اسی وقت دمشق میں حملہ ہوا, لیکن آپ کا جو محافظ تھا, جو آپ کا گارڈ تھا, اس نے اپنے اوپر اس حملے کو روکا. پھر بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ زخمی ہو گئے تھے, لیکن اتفاق یہ دیکھیے, اس کو حسن اتفاق کہیے, کہ سیدنا عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اس دن فجر کی نماز پڑھانے نہیں آئے, آپ نے اپنے معتمد کو بھیجا تھا. تو قاتل یہ سمجھ کر کہ یہی عمرو بن العاص ہیں, اس نے حضرت عمرو بن العاص کو سمجھ کر یہاں کے امام پہ حملہ کیا اور وہ شہید ہو گئے. حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کہ اللہ تعالی نے حفاظت فرمائی. تو یہ مسجد مصر کی سرزمین پر سب سے پہلی مسجد ہے, بہت بڑی مسجد ہے. اور یہاں پر ایک بات اور واضح کر دوں کہ جب حضرت سیدنا عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اس علاقے کو فتح کرنے کے لیے آئے, تو اسی مسجد سے کچھ آگے وہ حلقہ ہے کہ جہاں حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے خیمے نصب کروائے تھے اپنے فوجیوں کے, اور جب فوجیوں نے وہاں خیمے نصب کر لیے, الحمدللہ علاقہ فتح ہوا, آگے بڑھنا تھا. تو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا کہ اب ان خیموں کو یہاں سے اکھاڑ لو. جب خیمے اکھاڑے جا رہے تھے تو ایک خیمہ ایسا نکلا کہ جس کے اندر کبوتری نے اپنا گھونسلہ بنا رکھا تھا, اس میں انڈے دے رکھے تھے, ان انڈوں کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی نکل آئے تھے. تو فوجی نے یہ اطلاع حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی کہ خیمہ لگا ہوا ہے, اس میں کبوتری کا گھونسلہ بنا ہوا ہے, اگر ہم خیمہ اکھاڑتے ہیں تو بیچاری کبوتری کا گھونسلہ بھی ٹوٹ جائے گا, اس کے انڈے بھی بکھر جائیں گے, اور اس کے بچے بھی نیست و نابود ہو جائیں گے. حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فاتح مصر ہیں, جنہوں نے پورا مصر فتح کیا, آپ اندازہ کریں کہ ہمارے اکابر کے دلوں میں اللہ کی مخلوق کی کیا اہمیت تھی. تو آپ نے حکم دیا کہ یہ خیمہ اس وقت تک اسی طرح لگا رہے گا
جب تک کہ سارے انڈوں سے بچے نہیں نکل آتے اور جب تک وہ بچے خود پرواز کر کے اپنی غذا حاصل کرنے کے قابل نہیں ہو جاتے جب تک یہ خیمہ یہیں لگا رہے گا۔ چنانچہ اس خیمے کو وہاں چھوڑ دیا گیا، اس کے بعد پھر وہاں شہر آباد ہوا اور شہر ایسا آباد ہوا کہ اس پورے شہر کو خیموں کا ہی شہر کہا جانے لگا۔ ابھی ہم باہر نکلیں گے تو آپ کو دکھائیں گے کہ یہاں پر وہ خیمے لگے ہوئے تھے۔ یہ ہیں حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیف الحال یا حبیبی؟ ان شاء اللہ اکرمک اللہ، اي اي البلاد ان شاء الله، نحن من الهند، يا اهلا وسهلا، يا اهلا ومرحبا بكم، من دلهي، دلهي عاصمه الهند، طبعا طبعا، شكرا، يا اهلا وسهلا فيكم، يا اهلا وسهلا فيكم، نرجو لكم دوام التوفيق والسعاده، اللهم امين، نسال الله تبارك وتعالى ان يوفق المسلمين جميعا، امين امين ان شاء الله. تفضل نزل رصيدنا في صلاه العصر. نعم نعم ان شاء الله. اب ہم لوگ چل رہے ہیں سیدنا نفیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اور وہیں عصر کی نماز پڑھیں گے۔ جزاکم اللہ خیر الجزا، الى اللقاء ان شاء الله، الى اللقاء ان شاء الله، السلام ان شاء الله، في رعاية الله ان شاء الله، في رعاية الله.